حسبي الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير. بھلائی کی طرف آؤ الوکیل فنعم المولا ونعم النصیر حسبی اللہ ونعم الوکیل. بہت سی چیزیں کاروباری فرد کے ساتھ رونما ہوتی ہیں، جو کاروبار میں مصروف ہیں وہ وقت پر نماز ادا نہیں کرتے. دوسرے لفظوں میں وہ دنیا کا انتخاب کر رہا ہے آخرت کی بجائے، اور یہ بدترین سوتا ہے جو ایک شخص کر سکتا ہے. تم حلال کماؤ اور خود کفیل بن جاؤ، اللہ تمہیں دنیا کا نصیب عطا فرماتا ہے تاکہ تم اس سے آخرت سنوارو، آنے والی زندگی کی صحیح کرو. ایک میدان کو فروغ نہ دیں دیگر سے بڑھ کر، ہمیں دیگر پیشوں کی ضرورت ہے. والصلاة والسلام على رسول اللہ الرحمة المهداة والنعمة المزداة ونوالاه، أعوذ بالله من شرور الأنفس ومن سيئات الأعمال، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل ولن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، آج ہم دیکھیں گے باب نمبر پانچ یا کتاب نمبر پانچ، باب میں روزی اور کمائی کے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ وہ ایک نصیحت کرتے ہیں ایسے فرد کو جو کاروباری فرد ہے، ایک کاروباری شخص یا کاروباری عورت، کون سے آداب انہیں اپنانے چاہیے اپنے کاروبار چلانے کے لیے. نمبر ایک انہوں نے کہا، وَلَا يَنْبَغِ لِلتَّاجِرِ أَنْ يُشْغِلَهُ مَعَاشَهُ عَنْ مَعَادِهِ انہوں نے کہا یہ مناسب نہیں ہے، درست نہیں ہے ایک کاروباری فرد کے لیے کہ اس کی روزی، اس کی کمائی اسے مصروف رکھے اور اسے کر دے بے خبر آنے والی زندگی سے. میعاد، معاش، میعاد، میعاد مطلب ہے جہاں ایک فرد پہنچے آنے والی زندگی میں، اور اجازت نہ دے کاروبار کو کہ اسے غافل کر دے آخرت سے دنیا میں محو رہتے ہوئے. اور یہاں اس لیے بہت سی چیزیں کاروباری فرد کے ساتھ رونما ہوتی ہیں. نمبر ایک، نماز کی نظر اندازی، جو کئی لوگوں کے ساتھ ہے جو کاروبار میں مصروف ہیں وہ وقت پر نماز ادا نہیں کرتے، کیونکہ انتظار کرتے رہتے ہیں حتیٰ کہ وقت ختم ہو جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں سبحان اللہ ہم جلدی سے نماز پڑھ لیتے ہیں، اور اس لیے میٹنگ لے چل جاتے ہیں اور میٹنگ، اور تب یا ایک شخص کا سٹور ہے چیزوں کی خرید و فروخت کا اور وہ جمعہ کے لیے نہیں گیا. جہاں اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی الی الصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اللہ فرماتا ہے جب جمعہ کا وقت ہوتا ہے سب کاروبار چھوڑ دو اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس جاؤ، جس میں شامل ہے اپنے سیل فون بند کرنا دوران خطبہ اور اپنے آپ کو مصروف نہ رکھنا دیگر کاروبار کے ساتھ، اور فقط نماز پر توجہ مرکوز رکھی جائے. فیکن عمره ضائعا وصفقته خاسرہ. انہوں نے کہا اگر ایک شخص زندگی بھر مال کمانے میں مصروف رہتا ہے اور آئندہ زندگی کی بابت فکر نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں وہ شخص بدترین ہوگا اپنے زندگی میں، وہ کھو بیٹھے گا اپنا منافع. یعنی کہ یہ مطلب نہیں کہ دنیا میں، اس کا مطلب ہے جو سودا وہ کر رہا ہے برا سودا ہے. دوسرے لفظوں میں وہ دنیا کا انتخاب کر رہا ہے آخرت کی بجائے، اور یہ بدترین سودا ہے جو ایک شخص کر سکتا ہے اپنے زندگی میں. آنے والی زندگی زیادہ اہم ہے موجودہ زندگی سے، اور اگر ایک شخص بہت مصروف ہو وہ کہے دنیا نے مجھے مصروف رکھا ہے نماز کے لیے وقت نہیں ہے، وہ شخص حقیقت میں ایک برا سودا کر رہا ہے اپنی زندگی میں. وما يفوته من الربح في الآخرة لا يفي به ما ينال في الدنيا فيكون ممن اشترى الحياة الدنيا بالآخرة. انہوں نے کہا کسی شخص نے جو بھی منافع کمایا ہے اس زندگی میں وہ اس اہل نہ ہوگا کہ اس سے فائدہ اٹھائے اور حاصل کرے آخرت میں اپنا راستہ،
اور اس لیے ہر چیز جو کوئی شخص کماتا ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، وہ جو کافر ہیں وہ ساری دنیا جمع کر لیں، اللہ قبول نہ فرمائے گا اسے بطور تاوان. ملء الارض ذهبا، اگر وہ سونے سے بھری زمین کے ساتھ آئیں، اللہ اسے قبول نہیں کرے گا ان سے یوم قیامت کو. کس قدر اگر کوئی شخص مال کماتا ہے یا مال بناتا ہے، وہ نہیں کرتا ان کی مدد انہیں سرفراز کرنے میں یا ان کا رتبہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے. بل العاقل ينبغي ان يشفق على نفسه وشفقته على نفسه وعلى وشفقته على نفسه يحفظ راس ماله، راس ماله دينه وتجارته فيه. وہ کہتے ہیں کہ ایک دانش مند شخص، ایک استدلالی شخص کو چاہیے بخوبی دیکھ بھال کرے اپنی خوشحالی کی. عربی میں شفقہ کا مطلب ہے تشویش ہونا. وہ کہتے ہیں کہ استدلالی شخص کو تشویش میں مبتلا ہونا چاہیے اپنی صورتحال کے بارے میں. وشفقته على نفسه بحفظ راس ماله، انہوں نے کہا اگر وہ ایک اچھا کاروباری مرد ہے یا عورت ہے، اگر وہ حقیقت میں اپنی بابت تشویش میں مبتلا ہے، وہ اپنا سرمایہ بچانا چاہتے ہیں، وہ اپنا سرمایہ کھونا نہیں چاہتے. ورأس ماله ورأس ماله، اور سرمایہ اس کا، سرمایہ اس کا دین ہے، اس کا مذہب، اس کی حالت، روحانی حالت ہے، وہ آپ کا حقیقی سرمایہ ہے. وتجارته فيه، ایک شخص کو کاروبار کرنا چاہیے لیکن روحانی حالت میں بھی اضافہ کرنا چاہیے کہ کیسے وہ منافع بناتا ہے. آپ جانتے ہیں وہ بناتے ہیں بڑی دلچسپی سے منافع، اور منافع تقریباً ایسا ہی محسوس ہوتا ہے. اگر آپ منافع حاصل کرنا چاہتے ہیں، پیروی کریں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. قال بعض السلف اولى الاشياء بالعاقل احوجه اليه في العاجل واحوج شيء اليه في العاجل احمده عاقبه في الاجل. يا سلام. وہ جو حقیقت میں باتیں جو وہ فرماتے ہیں تحریک کرنی چاہیے کہ ہم ایسے کہتے ہیں بماء الذهب، گولڈ لیف کے ہمراہ. آپ جانتے ہیں گولڈ لیف؟ کیا آپ نے گولڈ لیف سنا تھا؟ نوجوان خاتون، گولڈ لیف ٹھیک ہے، وہ پڑھ چکے ہیں لا الہ الا اللہ کعبے پر، وہ گولڈ لیف ہے، حقیقی سونا گولڈ لیف تھا. قال بعض السلف، ماضی کے کچھ لوگ کہتے ہیں اولى الاشياء بالعاقل، چیز جس کی ایک فرد کو تشویش ہونی چاہیے زیادہ تر اور اس کی زندگی پھیرنے والی زیادہ تر، احوجه الیہ فی العاجل، چیز جس کی ایک فرد کو ضرورت ہے فی الفور، جو ترجیح کہلاتی ہے، یہ چیز جس کی آپ کو ضرورت ہے فوری فوری تکمیل کی ضرورت ہے، اس ضرورت کی. واحوج شيء اليه في العاجل، اور یہ دکھائی دیتا ہے کہ ضروری حقیقت میں اب بہت زیادہ آپ کو اب ضرورت ہے ایسی چیزوں کی جن کے آپ ہوں گے ماں بعد استعمال کے اہل. کیا آپ نے یہ سنا؟ یہ بے حد دلچسپ ہے. اولى الشاب العاقل احوجه اليه في العاجل، وہ چیزیں جن کے لیے ایک فرد کو تشویش کرنے کی ضرورت ہے بہت زیادہ، وہ چیز ہے فوری استعمال کی جا سکتی ہے، فوری استعمال کی جا سکتی ہے اور اسے فوری ضرورت ہوتی ہے، لیکن وہ اس کی ضرورت تھی فوری ضرورت. واحوج شيء اليه في العاجل، اور جس چیز کی کسی شخص کو ضرورت ہے فوری، احمده عاقبه في الاجل، چیزیں جو بہترین نتائج کے حامل ہیں ماں بعد. آپ جانتے ہیں، اور اس لیے ایک شخص کو اس معنی سوچنا ہے روزانہ ترجیح میں. وقال معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ فی وصیته انہ لابد لک من نصیبک فی الدنیا وانت الى نصیبک فی الاخرہ احوج فابدأ بنصیبک من الاخرہ فخذه فانک ستمر على نصیبک من الدنیا فتنظمه. قال تعالى ولا تنسى نصيبك في الدنيا، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، اي لا تنسى في الدنيا نصيبك منها للاخره انما ستاخذ من الكسب الحسنه. کبھی کبھار جب آپ تفسیر پڑھتے ہیں، اور اگر آپ پڑھ رہے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، اور تب آپ سنتے ہیں ایک آیت کا نیا تناظر، ہم کہتے ہیں سبحان اللہ، میں نے اسے کیسے نظر انداز کیا، اور دیگر لوگوں نے، میں پڑھ رہا تھا تفسیر جو ہم سے لاپتہ تھی، اور اگر آپ نے سنا اس نے نئی تفسیر دی آیت کے اندر. پہلے معاذ ابن جبل آغاز کرتے ہیں، معاذ ابن جبل کہلاتے ہیں مفکرین کے اکابر،
وہ ایسے شخص ہے جنہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن بھیجا تھا اور انہوں نے مکمل اختیارات کے ساتھ بھیجا یمن کے لوگوں پر، اور انہوں نے ان سے پوچھا تم کیا کرو گے جب تم یمن میں ہوں گے؟ انہوں نے کہا قرآن سے حکم لوں گا۔ آپ نے کہا ٹھیک، اگر قرآن میں جواب نہ ملا تو انہوں نے کہا کہ میں سنت دیکھوں گا۔ انہوں نے کہا کہ سنت میں جواب نہ ملا تو انہوں نے کہا میں اپنی کوشش کروں گا پوری، میں اپنی پوری کوشش کروں گا کسی ہچکچاہٹ کے بغیر قرآن سنت سے سمجھنے کی۔ اور بہت سے لوگوں نے یہ حدیث استعمال کی اجتہاد کے لیے بطور شہادت۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے اپنی وصیت میں تحریر کیا، یا جب انہوں نے وصیت دی قال انہ لابد لک من نصیبک فی الدنیا، انہوں نے کہا تمہیں چاہیے، کوئی طریقہ نہیں ہے کہ تم اپنا حصہ حاصل نہ کرو دنیا میں جب تک تم حیات ہو، تم دنیا میں اپنے حصے کے حامل بنتے رہو گے، دنیا کے بعد تمہیں اس کا اجر ملے گا۔ وانت الى نصيبك وانت الى نصيبك في ابن الاخره احوج، انہوں نے کہا لیکن آخرت میں تمہارے حصے کی تمہیں بہت ضرورت ہے، تمہیں آخرت کی ضرورت ہے دنیا سے بڑھ کر، اس لیے انہوں نے کہا تمہیں آغاز کرنا چاہیے محفوظ بنانے کی آخرت میں اپنے حصے کو، نہ کہ دنیا کا حصہ، پہلے اسے ترجیح بناؤ آخرت میں اپنا حصہ محفوظ بنانے کی، اور حفاظت کرو کیونکہ تم اپنا مقصد دنیا میں چھوڑ جاؤ گے، دنیا میں رہنا ہے اور مر جانا ہے، اپنا نصیب دنیا سے لے لو۔ تب وہ فرماتے ہیں قال تعالی ولا تنسى نصيبك من الدنيا وابتغ فيما اتاك الله الدار الاخره ولا تنسى نصيبك من الدنيا وابتغ فيما اتاك الله الدار الاخره، آنے والی زندگی کی صحیح کرو، ابتغ فيما اتاك الله الدار الاخره، حاصل کرو جو کچھ بھی اللہ نے تمہیں عطا کیا اس کے ساتھ آخرت کی صحیح کرو، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، اور مت کرو فراموش اپنا حصہ دنیا میں۔ غور کریں امام غزالی کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا دنیا کا حصہ زمانے کا حصہ ہے دنیا میں جو تمہاری مدد کرتا ہے آخرت سنوارنے میں، اللہ تمہیں دنیا کا نصیب عطا فرماتا ہے تاکہ تم اس سے آخرت سنوارو، سو اس لیے دنیا کے اپنے حصے کو فراموش نہ کرو۔ لوگ ہمیشہ اس آیت کا نصف لیتے ہیں اور کہتے ہیں یا اخی میں اپنا کاروبار کر رہا ہوں، میں مال کما رہا ہوں، اللہ سے دولا تنسا نصیبک من الدنیا، لیکن غور کریں آیت کے آغاز پر ابتغی فیما اتاک اللہ الدار الاخرہ، پہلے آخرت کی صحیح کرو اور دنیا کو کبھی نہ چھوڑو آخرت کے لیے، دنیا کھیتی ہے آخرت کی، ایک دنیا مزرعۃ الاخرہ، جو کچھ تم نے یہاں بویا ہے تم اسے آخرت میں کاٹو گے، کیونکہ دنیا میں تمہارا حصہ، دنیا کا اپنا حصہ مت کھودو ذکر کا، دنیا کا اپنا حصہ مت کھودو نماز کا، دنیا کا اپنا حصہ مت کھو دو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد کا یا روزے کا، کیونکہ یہی کچھ تم دنیا سے حاصل کرتے ہو آخرت میں اپنی معاونت کے لیے۔ قال فإنها مزرعة الآخرة، انہوں نے کہا کیونکہ دنیا ایک کھیتی ہے، مزرعة آخرت کی ایک کھیتی، وفيها تكتسب الحسنات، دنیا میں جو کچھ تمہارے پاس ہے آخرت میں کوئی حسنات نہیں کماتا، جب ایک فرد مر جاتا ہے یہی سب کچھ ہے، جو کچھ کیا جا چکا ہے کیا جا چکا ہے، کتب بند ہیں، اس لیے رزق مقام آخرت کا سایہ دنیا میں رونما ہو رہا ہے، یہی وجہ ہے کئی مرتبہ میں نے کہا عالم الشہادہ، جسمانی چلنا پھرنا آنے والی زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے۔ قال وانما تتم شفقه التاجر على دينه بمراعاه سبعه امور، انہوں نے کہا کہ ایک فرد ہوگا تشویش میں مبتلا بابت اپنے دین کے سات معاملات جان کر، سات مسائل، سات مسائل، الاول پہلا قال حسن النیہ والعقیدہ فی ابتداء التجارہ، ایک فرد کو حامل ہونا ہے درست نیت کا اور درست مسلک کا، درست اعتقاد، جب وہ اپنا کاروبار شروع کریں انہوں نے ایک نیا سٹور کھولا، انہوں نے ایک نئی کمپنی کھولی،
وہ کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں، انہیں چاہیے اس کا آغاز کریں نیک نیتی کے ساتھ کہ وہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، دیاندار بننا چاہتے ہیں، اور وہ نہیں چاہتے سود خوری میں مبتلا ہونا، وہ نہیں کرنا چاہتے سب کچھ یہ، اور وہ ایسا کرنا چاہتے ہیں آخرت کی خاطر نہ کہ دنیا کی خاطر. فَلْيَنْوِ بِهِ اس کی نیت ہونی چاہیے الْاِسْتِعْفَافُ عَنِ السُّؤَالِ اس فرد کی نیت ہونی چاہیے کہ وہ یہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ دوسروں کے محتاج نہ رہیں. وَكَفُّ الطَّمَعَ عَنِ النَّاسِ وہ خود کفیل بننا چاہتے ہیں. جب آپ کاروبار کا آغاز کرتے ہیں نیت ہونی چاہیے خود کفالت کی. الطمع للناس تم صحیح کرو جس کے لوگ حامل ہیں. استغناء بالحلال عنهم تاکہ تم حلال کماؤ اور خود کفیل بن جاؤ، تمہیں لوگوں کے محتاج نہ رہو. واستعانوا بما يكسبه على الدين اور ایک فرد جب وہ کبھی کماتے ہیں وہ یہ ان کی معاونت کرے گا ان کے دین کو تقویت دینے کے لیے. وقياما بكفاية العيال اور ان کے مقصد کو اپنے کنبے کی دیکھ بھال کے اپنے بچوں اور کنبے کی دیکھ بھال. ليكون من جملة المجاهدين به کیونکہ یہ ایک جدوجہد بن جاتا ہے، یہ جہاد کی مانند بن جاتا ہے، جدوجہد کرنا، کوشش کرنا اپنے کنبے کے لیے روزی کمانے کی. ولينه النصح للمسلمين اور ایک شخص یہ کہتا ہے میں یہ کاروبار کرنے جا رہا ہوں لیکن میں دیانتدار بنوں گا اور پرخلوص اور سچا رکھا. اگر کوئی شخص خریدنا چاہتے ہیں میں جانتا ہوں یہ غلط ہے، مثلا کوئی خامی یا نقص کوئی چیز جو میں فروخت کر رہا ہوں، میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو اس بابت. یہ حقیقت میں ہے ایک مضبوط جذبہ، اور نیز وہ شخص دوسروں کے لیے پسند کرتا ہے، سائر الخلق فور ہر کسی کے لیے جو وہ خود اپنے لیے پسند کرتا ہے. اب جانتے ہیں وہ کیوں یہ کہہ رہا ہے یہاں کسی سے محبت کرنا، جبکہ ہم نے تذکرہ کیا اگر کوئی دوسرے کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے یہ لالچ کو ختم کر دے گا، وہ شخص لالچی نہیں بنے گا. کیونکہ یہ مقابلہ بازی کبھی کبھار کاروبار میں ایک شخص کو بناتی ہے کہ حامل بننا چاہیے اونچ نیچ کا، اور ایک فرد کو بناتی ہے کبھی کبھار فائدہ اٹھایا جائے دوسروں کا. وَلِيَنُوِ اتِّبَاعُ طَرِيقِ الْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ فِي مُعَامَلَتِهِ اور دوسروں کو ایسی نیت کا حامل بنا جائے جو وہ انصاف کے راستے کی پیروی کریں اور احسان کے، مہربانی کے اور کاملیت کے. فی معاملته کما ذکرناہ جیسا کہ انہوں نے پہلے تذکرہ کیا. ولینو الامر بالمعروف والنہی عن المنکر فی کل ما یراہ فی السوق اور ایک شخص کی نیت ہوتی ہے کہ وہ نیکی کا حکم دے گا اور برائی سے روکے گا منڈی میں. فاذا اضمر هذه العقائد والنیات كان عاملا في طريق الاخره کیونکہ لوگ کہتے ہیں آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے، آپ اپنے سٹور میں ہیں جمعے کے وقت. لوگ مذہبی لوگوں کو کیا جواب دیتے ہیں، وہ آپ کو کس قسم کا جواب دیں گے؟ آپ کیا وہ نہیں جانتے آپ اپنے کنبے کی کفالت کے لیے؟ لیکن وہ ایک اور دلیل کے حامل ہیں. لوگ کہتے ہیں کام کرنا عبادت ہے اس لیے وہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کمائی عبادت ہے چونچہ میں عبادت کر رہا ہوں. کیا واقعی آپ عبادت کر رہے ہیں؟ لیکن غور کریں یہ ایک شرط ہے اس کو عبادت بننے کے لیے، یہی وجہ اس کا ترجمہ کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ ایک شخص سب کچھ کرتا ہے تب یہ عبادت بنتا ہے. کان عاملا فی طریق الاخرہ تب ایک شخص یعنی کہ وہ حقیقت میں آخرت کے لیے کام کر رہا ہے. فإن استفاد مالا فهو مزید کہ اگر ایک شخص زیادہ مال کماتا ہے الحمدللہ وہ برکت ہے. ہاں وإن خسر في الدنيا اگر ایک شخص دنیا میں کاروبار کھو بیٹھتا ہے ربح في الآخرة اگر وہ اس اصول کی پیروی کرتا ہے. اور کیونکہ وہ وہاں اس قدر بدعنوانی تھی اور لوگوں نے اسے کہا آپ کاروبار نہیں کر سکتے تا وقت کہ مجھے کمیشن نہ دو. میں بتاتا ہوں کیسے. اگر کوئی میرے پاس آئے اور کہے میں چاہتا ہوں آپ آئیں ہمارے ساتھ کام کریں، ہمارے ساتھ کاروبار کریں، تب میں اسے بتاتا ہوں کہ میں کیا کرنا چاہوں گا. ہم چاہتے ہیں آپ کے ساتھ میٹنگ کر لیں. یہ 20 برس پہلے کی بات ہے، پہلا اجلاس ہم مسلمان نوجوان کے پاس گئے، وہ کہتے ہیں ہاں مجھے پروڈکٹ پسند ہے،
لیکن اسے ہمارے پاس فروخت کرنے کے لیے مجھے کمیشن دینا ہوگا. میں نے اپنے دوست کی جانب دیکھا اور میں نے کہا میں یہاں سے باہر ہوں. اعوذ باللہ. یہ ہے اس نے براہ راست کہا وہ مال کمائے گا اس میں سے, کیونکہ وہ اس پوزیشن میں تھا اور وہ قابل قبول نہیں ہے. آسانی دوم ان يقصد القيام في صناعته او تجارته بفرض من فروض الكفايات فان الصناعات والتجارات لو تركت بطلت المعايش وهلك اكثر الخلق. اس خوبصورت دوسرے نظریے پر غور کریں. پہلا اس قدر خوبصورت ہے بابت نیت, لیکن اس شخص کو دیکھیں وہ ہے حقیقت میں ماشاءاللہ وہ ذہین اور فہیم ہے رحم اللہ امام غزالی. وہ کہتے ہیں اور دوم ان يقصد القيام في صناعته وتجارته بفرض من فروض الكفايه. انہوں نے کہا کہ کاروبار میں ہمیں دیکھنا ہے جہاں معیار اور کاروبار اعلیٰ ہیں, قطعی اعلیٰ بنسبت کسی اور کے, اور آپ لاتے ہیں نئی چیز دنیا کے سامنے کہ لوگ فائدہ اٹھائیں ایجاد سے, درست ایجاد سے. یہ حیران کن ہے. دیکھیں اس لیے وہ کہتے ہیں ایک چیز میں نے لوگوں کو کاروبار کی بابت بات کرتے سنا, انہوں نے کہا ہمیں ایک جدت کی ضرورت ہے, ہم پسند کریں گے تخلیق کاری. انہوں نے کہا یقصد القیام لتهم مرد یا عورت کو رہنے دو ان کی نیت میں کہ القیام فی صناعتہ وتجارتہ اپنی صنعت میں مراد کارخانے میں یا تجارت میں یا کاروبار میں بفرض من فروض الکفایات فرض من فروض الکفایات. اور یہ بے حد اہم اسلامی نظریہ ہے. یہاں نظریہ ہے کہ یہ کہلاتا ہے فرض کفایا, فرض عین, فرض کفایا. فرض عین یہ کہ آپ نے ادا کرنی ہے نماز, آپ نے رکھنا ہے روزہ, اس لیے ایک فرد کو لازمن وہ کرنا چاہیے. فرض کفایا اس کی تعریف اذا قام به البعض سقط عن الباقین, اگر لوگوں کا ایک گروہ اسے ادا کرے بقایا لوگوں کی جانب سے بھی ادا ہو جائے گا. لغا صلاه الاستسقاء صلاه الجنازه درست طور پر اگر کسی نے جواب دیا کسی کی جانب سے گاؤں میں ڈاکٹر موجود نہیں ہے, گاؤں کے لوگوں میں سے ایک کو طب کا مطالعہ کرنا چاہیے یا کسی کو لایا جائے جو ایک ڈاکٹر ہو گاؤں میں, کیونکہ یہ فرض کفایا بن جاتا ہے. لیکن ایک بہت دلچسپ چیز جو ہمارا فرض کفایا, فرض الکفایا, فرض عین, حتیٰ کہ فرض کفایا بن جاتا ہے. کیا آپ نے سنا ایک گاؤں میں کوئی ڈاکٹر موجود نہیں ہے, ہم سب مطالعے کی اہلیت کے حامل ہیں, ان میں سے لازمن ایک کو بننا ہے اور سب کے سب دین کے لیے, حتیٰ کہ ان میں سے ایک اسے کرتا ہے تب فرض کفایا بن جاتا ہے. کیا آپ نے وہ سنا تھا کہ جیسے کہ ایک جنازہ موجود ہے اور سب کہتے ہیں میں نماز ادا نہیں کر رہا, آپ ادا کریں, میں ادا نہیں کر رہا, اگرچہ اس لمحے فرض عین ہے میرے لیے نماز جنازہ ادا کرنا, حتیٰ کہ دیگر لوگ موجود ہیں جو ادا کر رہے ہیں, تب کیا بن جاتا ہے؟ وگرنہ ہر کوئی کہے گا میں نہیں کر جا رہا, یہ فرض کفایا ہے. آپ نے سنا میں نے کیا کہا؟ آپ ہاں آپ نے مشہور کہاوت سنی کہ ایک شخص کہتا ہے اگر کوئی ایسا نہیں کر رہا مجھے کرنے کی کیا ضرورت ہے. ٹھیک ہے, یعنی اگر ہر کوئی اسے کر رہا ہے میں ایسے کرنے نہیں جا رہا, اگر کوئی نہیں کر رہا تو میں کیوں ایسا کروں. آپ جانتے ہیں اب اس لیے یہ لازم بن جاتا ہے ایک فرد کے لیے کہ وہ کرے, لیکن یہاں آئیڈیا ہے کہ لوگ جو یقین رکھتے ہیں مجھے اپنے ساتھ بے تکلف ہونے دیں, مجھے محض یہ کہنے دیں. بہت سے لوگ امام غزالی کو غلط سمجھتے ہیں اور کچھ لوگ تصور کرتے ہیں کہ امام غزالی اور دیگران انہوں نے تخلیق کیا
اپنا روحانی لائحہ عمل جہاں لوگ سست بن جاتے ہیں، بس لیٹ رہتے ہیں انحصار کرتے ہوئے خلوت میں یا مسجد میں، اور وہ کاروبار ختم کر دیتے ہیں، اور انہوں نے ختم کر دیا اور صوفیزم اپنا لیا ہے. امام غزالی نے کہا مسئلہ یہ نہیں تھا، میں صنعت کاری کا کہتا ہوں، میں لوگوں کو تجارت کرنے کو کہہ رہا ہوں، اور نہ صرف یہ بلکہ میں کہہ رہا ہوں اس پر بہترین بنو، میں کہہ رہا ہوں کسی ایسی چیز کی صحیح کرو جسے آپ سے پہلے کسی نے نہیں کیا اور اسے کرو. کیونکہ انہوں نے کہا تمام لوگ وہاں رہتے ہیں، وہ منڈی میں رہتے ہیں اور انہوں نے کاروبار چھوڑا. فَإِنَّ الصَّنَاعَاتِ وَالتِّجَارَاتِ لَوْ تُرِكَتْ، لوگ اسے نہیں کرتے، بَطَلَتِ الْمَعَايِشْ، دنیا نے چھین لیا، آپ کو لازماً اس کا حامل بننا ہے. وَهَلَكَ أَكْثَرُ الْخَلْقِ، لوگ مر جائیں گے. ہاں فانتظام امر الكل بتعاون الكل وتكفل كل فريق بعمل. ہاں بھائی یہاں سنو، یہاں بیان ہے آپ کو محض بننا ہے عمدہ انسان ہر ایک مسلمان برادری میں. ہاں یہ وہی کہہ رہے ہیں. فانتظام امر الكل، وہ کہتے ہیں معاملات کے حوالے سے امت کے منظم بننے کے لیے اور مستحکم بننے کے لیے اور نیک بننے کے لیے. فَإِنَّ انتظام الامر الكلی بتعاون الكل، انہوں نے کہا تمام لوگوں نے شرکت کرنی ہے، ہر ایک شرکت کرے خوشحال زندگی کی تخلیق میں، اچھی زندگی. وتكفل كل فريق بعمل، انہوں نے کہا تب ہر فرد کو چاہیے ایک کام کا حامل، یعنی وہ ایسا فرد بنے جس کو تشویش ہو اور اس کے لیے ذمہ داری قبول کرنی چاہیے. بالفاظ دیگر یہ مشقت کی تقسیم کہلاتی ہے، مشقت کی تقسیم، کہ معاشرے میں ہر فرد اپنا کام کرتا ہے تب ہم اجتماعی برادری کے حامل بنتے ہیں. ولو اقبل كلهم على صنعه واحده، انہوں نے کہا اگر تمام لوگ ایک جیسے کام کرنا شروع کر دیں، انہوں نے کہا وتعطلت الباقي، تب دیگر کام ان کے لیے وقت موجود نہ ہوگا ان کی تکمیل کے لیے، وحلکو، تب کام نہیں چلے گا. کیونکہ تمام لوگ ڈاکٹر بن جائیں گے، تب کسان کون ہیں؟ آپ کو کسانوں کی ضرورت ہے، آپ کو افراد کی ضرورت ہے جو کسان کا کام کر سکے، اور ساز و سامان کسان کے اوزار کاشتکاری کے لیے، آپ جانتے ہیں گاڑیاں ہوں پھل لے جانے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ، وہ یہی کہہ رہے ہیں. معیشت میں آپ کو وسیع نظر سے دیکھنا ہے، ہاں ایک میدان کو فروغ نہ دیں دیگر سے بڑھ کر، تب یہ مسئلہ بن جائے گا. ایک سوداگر اسے اسی چیز کی خرید و فروخت نہیں کرنی چاہیے، آپ گناگوئی کی بات کر رہے ہیں، ایک تاجر ہوتے ہوئے یا صنعت کار ہوتے ہوئے فیکٹری میں تیار کرنا مختلف چیزوں کو، اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت میں آپ کو دیکھنا ہوگا اگر کوئی ایسی چیز ہے جس کی بہتات ہے اور وہ نظر انداز کر رہے ہیں دوسرے پہلو کو، آپ متوازن معیشت کے حامل نہیں بنتے. اس لیے ہمیں لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنی ہے. مثلا آپ ایک نوجوان کو بتاتے ہیں کہ آپ نے نہیں بنانا تمام نوجوانوں کو ڈاکٹر، مسلمان برادری میں بنسبت امریکہ ہمیں صحافیوں کی ضرورت ہے، قانون دانوں کی ضرورت ہے، ہمارے پاس بہت سے قانون دان ہیں الحمدللہ، ان میں سے بہت سے الحمدللہ جو اچھے ہیں، اور ہمیں دیگر پیشوں کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں اس شخص کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے جو کہتا ہے کہ آپ نے کوشش کی تھی اس قدر زیادہ، آپ نے ایک شخص کی حوصلہ افزائی کی یا اس میں زیادہ، ایک شخص کی حوصلہ افزائی کی اس میدان میں جو مسلمانوں کی ضرورت ہے، وہ یہی کہتے ہیں. وعلى هذا حمل بعض الناس قوله صلى الله عليه وسلم اختلاف امتي رحمه، وہ کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کچھ چند مباحث سے اس حدیث کے بیچ میں، میری امت کی گناگوئی رحمت ہے. اختلاف مطلب وہ متفق نہیں ہے چیزوں پر اور وہ مختلف رائے کے حامل ہیں، معاملات میں یہ رحمت بن جاتے ہیں کیونکہ یہ جدت پیدا کرتی ہے اور ورائٹی رائے کی. اے اختلاف ہمہم فی الصناعات والحرفہ، سوسائٹی کے اندر اختلاف ہے whatever the society needed that were not available in that community were brought over from
other parts of the world. That's true. And what the Prophet ﷺ did, genius was that he was willing to go and take expedition from one part of the world to another part of the world without a GPS, without a McDonald's every few miles, without any cars or airplanes or anything like that. Okay, so the point is that he got out of his comfort zone of saying, let's just sit here and every other store becomes a Sayyid Ali. Yes. That's true. Huh. Absolutely. When you go to some parts of the world and literally in one strip mall of five stores, there are two Sayyid Aliyas. Yeah, ठीक. बिल्कुल सही. कथित तौर पर लोग ये मुहक्का कहलाते हैं. मुहक्का. मैंने एक बेकरी खोली اور لوگ دیکھتے ہیں کہ میں حقیقت میں اچھا کر رہا ہوں. ایک اور شخص میرے ساتھ ہے, ایک اور بیکری کھولتا ہے, ایک اور شخص بیکری کھولتا ہے, ان کی پانچ بیکریاں ہیں اسی بلاک میں. میں آپ کے ساتھ کوئی چیز شیئر کر رہا ہوں. میرا والد رحمۃ اللہ, انہوں نے اسلامک بینک سے بات کی سوڈان میں, اور انہوں نے ان سے پوچھا, اور انہوں نے کہا, مجھے بتاؤ شرعی تابعداری کیا ہے جو آپ کے اصول ہیں کاروبار کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں ہم سود خوری نہیں کرتے. یعنی اربع عقود. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, آپ کے عقود میں, آپ کے معاہدے میں کوئی سود نہیں ہے, لیکن آپ لوگوں کے سرمایے سے کیا کرتے ہیں سوڈان میں خرید و فروخت کے لیے؟ اس کا کس قدر فیصد استعمال ہو رہا ہے اور اس کا کس قدر تعمیر و ترقی میں ہے؟ اس لیے ہم آتے ہیں 80% چیزیں جو وہ خرید رہے ہیں, جیسے پرفیوم پیرس سے, اٹلی کے جوتے, انہوں نے کہا, لیکن آپ سوڈان میں سرمایہ کاری نہیں کر رہے کہ قائم کریں جوتے بنانے کی فیکٹری اور لوگ خود کفیل بنیں. یہی وجہ ہے کلی مسئلہ. اب امریکہ میں لوگ تجارت امریکہ سے باہر کرتے ہیں بجائے کوشش کریں تعمیر و ترقی کی. ملک میں کام امریکہ سے باہر ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تخلیق کی ضرورت نہیں ہے ایک فوری صارفین اسم کے. لوگ حامل بنے پیرس کی پرفیوم کے. انہیں زیادہ سے زیادہ زمین آباد کرنی چاہیے ملک میں, وسیع رقبہ, زیادہ تر کسان بننا چاہیے, تب معیشت کو سہارا ملتا ہے. اگر آپ نہیں جانتے اپنا پیٹ کیسے بھرنا ہے, آپ غلام بن جائیں گے. اگر ایک شخص نہیں کماتا اپنی روزی, اپنی خوراک مہیا کرنا, وہ فیصلہ نہیں کرتا اپنی زندگی میں, یا عورت اپنی زندگی میں. اس لیے لوگ کاشتکاری کرتے ہیں, یہ ایک اہم ترین کام ہے, اور تب دیگر صنعت کاری, کاشتکاری کے بعد سب کام ہیں. قال اختلاف اهمهم في الصناعات والحرف. انہوں نے کہا لوگوں کی مختلف خواہشات ہوتی ہیں کاروبار کے حوالے سے, اور کچھ لوگ اکاؤنٹنٹ بننا چاہتے ہیں, یا کوئی انجینئر بننا چاہتے ہیں, یا کوئی چاہتا ہے ڈاکٹر, اور خواہش کچھ نہ کچھ بننے کی سہارا دے زندگی کو. اور من الصناعات ما هي مهمه. انہوں نے کہا کچھ صلاحیت دی صناعات, آپ جانتے ہیں مہارتیں, مہارتیں آپ جانتے ہیں, اور فیکٹریاں اور صنعت بے حد ضروری ہے, بہت ضروری. ما هي مهمه لفور ومنها ما يستغنى عنها لرجوعها لطلب النعم والتزيين في الدنيا فيشتغل بصناعه مهمه يكون في قيام بها كافيا للمسلمين مهما في الدين. وہ کہتے ہیں کہ صنعت مختلف سطحات کی حامل ہوتی ہے, ان میں سے کچھ اہم کام ہیں, معاشرے کو لازما انہیں فروغ دینا چاہیے, اور ان میں سے کچھ وہ کہتے ہیں عیش و عشرت کے لیے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک شخص کو شروع کرنا چاہیے اہم ترین چیزوں کے ساتھ, اور تب دیگر چیزوں کی جانب جانا چاہیے. ٹھیک ہے, حقیقی قدر کا اندازہ لگائیں. ولتجنب صناعة النقش والصياغة وتشييد المباني بالجص وجميع التزخرف به الدنيا. میں یہ پسند کرتا ہوں اور منتقل کرنے کی حمایت کرتا ہوں کہ کچھ مسلمان مالک کے سرمایہ کے حقائق. انہوں نے کہا اپنے آپ کو مصروف نہ کرو بلندیوں کی تعمیر میں, بلند و بالا اور پر قوت اور ان کی آرائش اور سجاوٹ, اور کہا دنیا کی بلند ترین عمارت مجھے دکھاؤ, بلند ترین ذہین فہیم انجینئر یا سائنسدان اپنے ملک میں.
کیا تم نے ایک انسان تخلیق کیا ہے؟ کیا تم انسانیت کی تعمیر کر رہے ہو یا مینار بنا رہے ہو؟ اور حتیٰ کہ لوگ جو مینار تعمیر کر ان میں سے کوئی انجینئر نہیں جس کی تم رہنمائی لیتے ہو، تم انہیں لاتے ہو سمندر پار سے، یہ کیا ہے؟ اس لیے وہ کہتے ہیں ان کی توجہ مرکوز نہ ہونے دو، اس میں ہمارے لیے بطور ایک اہم ترین چیز ایسے قوموں پر توجہ مرکوز کرو جو لوگوں کو تیار کریں یا وہ ذہانت تخلیق کریں، اس لیے وہ عادی ہوتے ہیں تمام آرائش و زیبائش کے اپنے داخلی راستوں میں۔ لوگ تب اپنا مال خرچ کرتے ہیں محض اپنے گھروں کے داخلی راستے سے جانے پر۔ انہوں نے کہا وہ نہیں ہونی چاہیے اولین ترجیح یا کرنے کے لیے اہم کام۔ انہوں نے کہا تب ایک شخص کو نہیں چاہیے یہ تخلیق کرے مشینیں جو لوگوں کی توجہ ہٹائیں، مثلا سلاٹ مشین۔ کیا یہ سلاٹ مشین کہلاتی ہے؟ وہ مشین جو جوا کھیلنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، سلاٹ مشین۔ انہوں نے کہا وہ جائز نہیں ہے، مت تخلیق کرو مشین جہاں لوگ جوا کھیلتے ہیں، مت بناؤ کاروبار اس کے ذریعے۔ ومن جملة ذلك خياطة الخياط القباء من الإبريسيم للرجال وصياغة السائق مراكب الذهب وخاتم الذهب للرجال وكل ذلك من المعاصي والأجر المأخوذ عليه حرام۔ انہوں نے کہا کسی شخص کو نہیں چاہیے کہ بنانے کی کوشش کرے ریشمی کپڑے، خالص ریشم مردوں کے لیے، کیونکہ وہ جائز نہیں ہے مردوں کو پہننے کے لیے، یا تخلیق کرے مردانہ سونے کی انگوٹھیاں۔ انہوں نے کہا جو جائز نہیں ہے ایسی چیز کسی شخص کے لیے استعمال کرنا یا حامل ہونا یا بنانا۔ ایک کاروبار، کوئی شخص خنزیر فروخت نہیں کر سکتا، ایک شخص الکحل فروخت نہیں کر سکتا، کوئی چیز جو جائز نہیں ہے کیونکہ لوگوں کے استعمال کے لیے، کوئی اس سے مال نہیں بنا سکتا۔ واخذ الاجر عليه حرام، اگر کسی شخص نے کمایا وہاں سے یہ حرام ہے، ان کے لیے وہ مال حرام ہے۔ ولذلك وجبنا الزكاه فيها وان كنا لا نجب الزكاه في الحلى لانها اذا قصد الرجال فهي محرمه۔ انہوں نے کہا اس لیے اگر ایک شخص بناتا ہے تو اور اسے مردوں کے لیے فروخت کرتا ہے، جو مرد اور لڑکے کے لیے جائز نہیں ہے اس کا پہننا، اس شخص کو زکات ادا کرنی ہے اس سونے پر جو ان کی ملکیت ہے، چاہے وہ اسے نہ پہنے کیونکہ ان کی بیویوں کے لیے ہو۔ آپ جانتے ہیں میری ملکیت تین، مثال کے طور پر سونے کی انگوٹھیاں ہیں، اگرچہ میں انہیں نہیں پہن رہا، میں اسے گھر میں رکھتا ہوں کیونکہ یہ میرے لیے جائز نہیں ہے، خوبصورتی کے لیے ان کا حامل ہوں، زینت کے لیے، اس لیے مجھے ان پر زکات ادا کرنی ہو۔ یہ وہ ہے جو امام غزالی کہتے ہیں۔ وكونها مهيئه للانسان يلحق بالحل المباح ولم يقصد ذلك بها فيكتسب حكمها من القصد، وقد ذكرنا ان بيع الطعام وبيع الاكفال مكروه لانه يجب انتظار موت الناس وحاجتهم بغلاء السعر۔ یعنی اب وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص کو نہیں چاہیے کہ اصرار کرے کفن کی فروخت پر، وہ کہتے ہیں یہ حرام نہیں ہے، انہوں نے کہا وہ ناپسند کرتے ہیں کیونکہ ایک شخص جس کا کفن فروشی کا کاروبار ہے وہ لوگوں کے مرنے کی خواہش کرتا ہے۔ ہاں انہوں نے کہا کہ کیونکہ وہ لوگوں کے مرنے کا انتظار کرتا ہے، آپ جانتے ہیں اس لیے آپ کہتے ہیں کسی شخص کا ایسا کاروبار نہ ہو کہ وہ لوگوں کی موت چاہے۔ اس کا مطلب ہے وہ کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کی موت کی خواہش
اس کا کیا مطلب ہے؟ جب زیادہ لوگ مریں گے اس کا کاروبار بڑھے گا. مجھے ہاں ہاں مجھے یہاں یہ وضاحت بھی کرنی ہے. اگر ایک شخص ایک جنازہ گھر قائم کرتا ہے امریکہ میں اور اسے کماتا ہے, اس میں کچھ غلط نہیں. یہ شروع کرنا, وہ کہتے ہیں اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے اور وہ خوشحال ہوتا ہے جب لوگ مار رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں زیادہ لوگ موت سے ہمکنار ہوں, وہ مال بنانا چاہتے ہیں, وہ ایک مسئلہ ہے. لیکن وہ کہتے ہیں میں یہاں تمہیں بتا رہا ہوں وہ میرا واحد ذریعہ آمدن نہیں ہے, اس کی حیثیت ثانوی ہے. اگر کوئی مر گیا میں ان کی مدد کروں گا, یہ فرق ہے. انہوں نے کسی چیز کو حرام نہیں کہا, انہوں نے کہا یہ مکروہ کی مانے تھے. آپ جانتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ وہ چاہتے ہیں بہتری لوگوں کی. یہی سوڈان میں تھا, یہ جائز نہیں ہے. سوڈانی برادری کے مابین, جب تک میں سوڈان میں تھا کہ ایک قبر کھودی جائے اور اس کے لیے ادا کی جائے, اور انہوں نے کہا اگر تمہیں مال کی ضرورت ہے تو ہم تمہیں دیں گے ایک دوسرا کام. لیکن ہاں کسی کو رضا کرنا طور پر قبر کھودنی ہوتی ہے. ہاں تاکہ اگر شخص نہیں کر رہا انتظار اور اگر عالمگیر وبا ہے تب آپ کہیں گے میں زیادہ مال حاصل کروں گا. سبحان اللہ. طيب ويكره ان يكون جزار لما فيه من قساوة القلب ويكون حجاما او كناس لما فيه من مخابرة النجاسة وكذا الدباق في معنى. انہوں نے کہا کچھ کام ایسے ہیں جو نہیں ہیں بہترین پیشے لیکن حرام نہیں ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں وكره ابن سيرين الدلالة وہ کہتے ہیں کہ ابن سیرین, انہوں نے کہا یہ بہترین کام نہیں ہے کہ تم اضافہ کرنے کی کوشش کرو قیمت میں. آپ جانتے ہیں قیمت میں اضافے میں معاونت, اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی آپ یہ کیمرہ فروخت کر رہے ہیں, ایک نیلامی ہے, میں نیلامی میں آتا ہوں, میں نے کہا آپ جانتے ہیں اگر وہ کہتے ہیں 50 میں کہوں گا 55, میں اسے خریدنے جا رہا ہوں میں اس قیمت بڑھانے کے لیے. ایسا نہیں ہے, ناپسند. انہوں نے کہا نیز محتاط رہو مارکیٹنگ میں. انہوں نے کہا کہ مارکیٹنگ میں تمہیں جھوٹ سے گریز کرنا چاہیے. اگر اس قدر پرجوش ہو جاؤ مارکیٹنگ میں میں یہ کیمرہ فروخت کرنا چاہتا ہوں, آپ کہتے ہیں یہ بہترین کیمرہ ہے جس کا آپ تصور کر سکتے ہیں, اگر آپ جانتے ہیں بہترین چیزیں ہیں, آپ جانتے ہیں آپ کا یہ عمل سنجیدہ نہیں, ٹھیک ہے. اگر ایک شخص مارکیٹنگ کر رہا ہوگا اس کو اپنی مارکیٹنگ میں ایماندار ہونا چاہیے. بہرحال دیگر اگر ایک مارکیٹنگ فرد بننے کے لیے, لیکن وہ کہتے ہیں جھوٹ سے گریز کرو. کذب والافراط فی الثناء علی السلع لترویجها, ایک سودے کی تعریف کرتے ہوئے اس قدر زیادہ جس کا وہ حقدار نہیں لہذا وہ کر سکتے ہیں. یعنی یبیع لک الہواء, تم تعریف بیچتے ہو, یعنی اشیاء کو خوبصورت کہہ کر. انہوں نے کہا ولان العمل فيه لا تقدر فقد يقل وقد يكثر ولا ينظر فيه مقدار الاجره الى عمله بل الى قدر قيمه الثوب, هذا هو العاده وهو ظلم, بل ينبغي ان ينظر الى قدر التعب. وكره شراء الحيوان للتجاره, انہوں نے کہا کہ کبھی کبھار مارکیٹنگ کے کاروبار میں لوگ نہیں لگاتے حقیقی قدر و قیمت, اور وہ کہتے ہیں اگر تم مکان فروخت کرتے ہو لاکھوں ڈالر کا میرے لیے, تم اس میں سے کچھ حاصل کرو گے زیادہ فیصد, اور اس لیے ایک شخص کے لیے منافع کے حصول کے لیے جو وہ چاہتا تھا فیصد, وہ مرد یا عورت ممکن ہے وہ کبھی کبھار مبالغہ آرائی کریں یا چھپائیں خامی گھر کی
یقین دہانی حاصل کریں کہ جب کوئی چیز گھر کے ساتھ جاتی ہے وہ فوری طور پر دور گزر جاتے ہیں، وہ اچھا نہیں کرتے یہ اور وہ، لیکن چند ان میں اچھے ہیں وہ اس پر کرتے ہیں دیکھنے کے لیے اگر یہ وہاں ایک مسئلہ بن جاتا ہے۔ انہوں نے کہا یہی وجہ ہے ایک شخص کو ادائیگی نہیں کی جائے گی برائے جو کوشش وہ کرتے ہیں بلکہ یا چیز کی قیمت جو وہ فروخت کر رہے ہیں اس لیے اخذ کی جاتی ہے، اس قیمت سے اور فیصد اور کمیشن بجائے حقیقی کوشش جو وہ شخص کرتا ہے۔ طيب المشرك قضاء الله فيه وهو الموت الذي صدوا لا محاله وحلوله۔ انہوں نے کہا نیز لوگ کہتے ہیں کہ اگر تم جانور فروخت کرنے کا کاروبار میں مصروف ہو تمہیں بے حد محتاط رہنا ہوگا کہ تم ان جانوروں کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہو۔ آپ فروخت کر رہے ہیں گائے، بھیڑیں، مرغیاں، اگر آپ چوٹیاں کاٹتے ہیں اور ان کے ساتھ کم تر سلوک کرتے ہیں یہ غلط ہے، ان کے ساتھ سلوک کرنے کا ہمدردانہ طریقہ نہیں۔ یا وہ گائے ایک ہی جگہ پر رکھتے ہیں جہاں وہ کرتی ہیں گوبر وغیرہ اور وہ اسی جگہ پر رہتے ہیں، آپ جانتے ہیں انہیں ہمارا چارہ وغیرہ ڈالنا ان کے لیے درست زندگی ہے، ایک شخص کو محتاط رہنا چاہیے، یا پانی روک لینا یا ان کے لیے خوراک، یہ سب کچھ آپ کے کاروبار لگائے گا ایک سوالیہ نشان جب آپ جانوروں کے ساتھ یا اچھا یا برا سلوک کرتے ہیں اور وغیرہ وغیرہ۔ طيب بيع الحيوان شر الموتى وكره الصرف لان الاعتراض فيه عن دقائق الربا عسير۔ انہوں نے کہا نیز ایسے لوگ موجود ہیں جو بینکنگ کو ناپسند کرتے ہیں، بینکنگ میں کام کرنا، انہوں نے کہا سود کے مسئلے کی وجہ سے الصرف ولانه طلب لدقائق الصفات فيما لا يقصد عيانها انما يقصد رواجها وقلما يتم للسير فيه ربح الا باعتماد جهاله معامله بدقائق النقد۔ انہوں نے کہا کہ کبھی کبھار لوگ ایسے لوگوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں جو نہیں جانتے کاروبار رقم کے تبادلے کا، اور اس لیے وہ منافع کما رہے ہیں فائدہ اٹھاتے ہوئے۔ اگر ایک شخص اس قسم کے کاروبار کو نہیں سمجھتا منافع بنانے کے جہال بدقائق النقد فقلما يسلم السير فيه وان احتاط يكره السير فيه وغيره كسر الصحيح والدينار الا عند شك في جودته او عند ضروره۔ انہوں نے کہا کہ یہ اس شخص کے لیے جائز نہیں ہے جو یہ کرتا ہے رقم کا تبادلہ اور کاروبار میں ہوتے ہوئے برائے تبادلہ رقم جو توڑ رہا ہے، کسر صحیح والدینار الا عند شک فی جودتی، وہ رقم نہ توڑے جب تک شبہ نہ ہو کوالٹی میں اچھا نہیں ہے، اچھا نہیں ہے۔ قال احمد بن حنبل رحمه الله ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اصحابه في الصياغه من الصحاح وانا اكره الكسر، قال اشتري الدنانير دراهم ثم اشتري بدرانيم ذهبا ويسوقه واستحب تجارة البز، قال سعيد بن المسيب ما من تجارة احب الي من البر من البز ما لم يكن فيها ايمان، وقد روى خير تجارتكم البز وخير صناعتكم الخرز۔ ها حقيقة جو ہے کہ ہاں انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو مال کا معاملہ ہوتا ہے کہ کیسے محتاط رہنا ہے جب روما عمل ہوتا ہے دیناروں کے ساتھ سونے سے بنائے ہوئے، ٹھیک ہے، اور چاندی سے بنایا گیا دینار، اگر یہ خامی موجود ہے ناقص اس میں آپ اسے پگھلاتے ہیں، آپ اسے واپس سونا بناتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ اسے استعمال نہیں کرتے کوئی اسے نہیں لے گا آپ سے، لیکن نیز آپ اسے نہیں توڑتے، آپ جانتے ہیں اگر کوئی آپ کو مال دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں آپ اسے توڑ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ٹوٹا ہوا ہے میں اس کے معیار کی پڑتال کرنا چاہتا ہوں خامی یا نقائص بناتے ہوئے، یہ تمام چیزیں معیشت کو محفوظ بناتی ہیں۔ یقین دہانی حاصل کریں کہ سر انجام دیا جانے والا ہر کام معیاری ہونا چاہیے اور بہتر معیارات تخلیق کرتے ہوئے جس لوگ آج کل دیتے ہیں کوالٹی کنٹرول۔